बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाजरीन। मज़लूम हुसैनी काफ़िला कूफा से दमिश्क तक अब तीसरे दिन शिमर की सरकर्दगी में 10,000 सवारों की ज़ेर निगरानी मज़लूम हुसैनी काफ़िला कूफा से जानब दमिश्क रवाना होता है। कफ़ियत यह है कि कूफा से इमाम आली मकाम को नेज़े पर लटकाए मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन को बेपर्दगा कैदियों की तरह कूफा के कूचा बाज़ार में घुमाते हुए अपनी बेशर्मी और अजियत गोशी का शर्मनाक मुजाहरा करते हुए जा रहे हैं। आगे नेज़े पर इमाम मज़लूम का सर है और पीछे मज़लूमैन अहले बैत का काफ़िला। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब सैयद अल शुहदा सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर मुबारक मेरे मकान के करीब से गुजरा तो मैंने अपने मकान के दरीचे से साफ सुना कि सर मुबारक से इस आयत करीमा की तलावत की आवाज़ आ रही है। तर्जमा: क्या तुमने जान लिया कि असहाबे कहफ और रकीम हमारी हैरत अंगेज़ निशानियों में से हैं। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कसम बाखुदा मेरे रोंगटे खड़े हो गए और तमाम जिस्म लर्जने लगा। मैंने कहा, ए नवासा रसूल, आपका हाल तो असहाबे कहफ से भी कहीं ज़्यादा हैरत अंगेज़ और ताज्जुब खेज़ है। अहले बैत अतहार की इफ़त माब ख़वातीन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर मुबारक को सिर्फ़ कूफा ही के कूचा बाज़ारों में नहीं घुमाया गया, बल्कि जिस गांव से, जिस कस्बा और जिस शहर से शिमर का गुज़र हुआ, हर जगह अहले बैत इत्तहार और सर मुबारक की तशहीर और तहकीर करता रहा और अपनी कमीनगी का सबूत देता रहा। मंजिलें तय करता हुआ ये काफ़िला मकाम हर्रान पर पहुंचा तो याहिया नामी एक यहूदी ने अपने बला खाना से शुहदा के सरों को देखा और हबीब सर इमाम पर इसकी निगाह पड़ी तो देखा कि इमाम आली मकाम के लब मुतहरक हैं। कान लगाकर सुना तो आप कुरान पाक की ये आयत करीमा तलावत कर रहे हैं। तर्जमा: वो वक़्त करीब है कि ज़ालिमों पर कैसी मुसीबत पड़ी। याहिया की हैरत की इंतहा न रही, फ़ौरन पूछा, ये सबसे आगे किसका सर है? कूफियों ने जवाब दिया कि नवासा रसूल इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर है। याहिया कहने लगा, कितने ज़लील तरीन हैं ये लोग कि जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं इस नबी मोहतरम के नवासे को कत्ल करके इनकी अहले बैत को गली कूचा में फिरा कर कितनी तौहीनो तहकीर कर रहे हैं। अगर इनके नाना हक पर ना होते तो इनके नवासे के सर मुबारक से ऐसी अजीम करामत ज़ाहिर ना होती। मैंने सच्चे दिल से तस्दीक करता हूँ और पढ़ता हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। याहिया की जानसारी कलमा पढ़ने के बाद याहिया के दिल में मोहब्बत अहले बैत ने जोश मारा। गवारा ना हुआ कि अहले बैत नबूवत की इज़्ज़त माब ख़वातीन यूं बेपर्दा और बेहजाब रहें। इसी वक्त कुछ चदरें और कपड़े 10,000 दिरहम के साथ हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में पेश किए। बदबख्त यजीदियों ने देखा तो याहिया को डांटने लगे कि खबरदार, ये अमीर अल मोमिनीन यजीद के कैदी हैं, इनके साथ ऐसा बाइज्जत सलूक ना करो वरना कत्ल कर दिए जाओगे, क्योंकि तुम्हारे इस बर्ताव से मोहब्बत हुसैन और अदावत यजीद की बू आ रही है। याहिया की गैरत ईमानी यजीदियों की ये तौहीन अमेज़ और ईमान सोज गुफ्तगू सुनकर बेताब हो गई। इसने तलवार खींच ली और कूफियों पर हमला कर दिया। 5 कूफियों को कत्ल करने के बाद अज़मत अहले बैत पर अपनी जान निशावर कर दी। मशहद नक्ता हरान से चल कर कारवां अहले बैत जिस वक़्त
موصل کے قریب پہنچا تو کوفیوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو ایک پتھر پر رکھ دیا۔ سر اقدس سے خون کا ایک قطرہ گرا اور پتھر پر جم گیا۔ یوں تو ہمیشہ وہ خشک رہا کرتا تھا، لیکن محرم کے دنوں میں تازہ خون بن جاتا۔ اس وقت سے لے کر عبد المالک بن مروان کے زمانے تک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ کرامت برابر ظاہر ہوتی رہی۔ اگرچہ اب وہ قطرہ خون موجود نہیں، کہیں پوشیدہ کر دیا گیا ہے، لیکن مشہد نقطہ کے نام سے وہاں پر جو گنبد بنایا گیا ہے آج بھی زیارت گاہ ہے۔ شمر نے چاہا کہ شہر موصل کے اندر قیام کرے، لیکن موصل کے حاکم عماد اور باشندگان شہر نے اسے للکار دیا کہ ہمارے شہر میں ایسا ظالم و فاسق کے ٹھہرنے کی گنجائش نہیں جس کے دامن پر قتل اولاد رسول کا داغ ہو۔ مجبوراً شمر کو وہاں سے کوچ کرنا پڑا اور شہر نصیبین میں قیام کا ارادہ کیا۔ حاکم شہر نصیبین نے منصور بن الیاس نے یزید کی چاپلوسی اور خوشامد میں شہر کو سجایا اور شہر سے باہر جا کر شمر کا استقبال کیا۔ چاہا کہ شمر وغیرہ کو لا کر شہر میں ٹھہرائے، لیکن غیرت حق کو جلال آ گیا۔ یہ بات گوارا نہ ہوئی کہ دشمنان اہل بیت کو سکون و اطمینان یا اعزاز و وقار نصیب ہو۔ ابھی شہداء کرام کے سر مبارک دروازہ شہر پر تھے کہ اس بد نصیب شہر پر قہر الہی کی زبردست بجلی گری، جس نے آدھے سے زیادہ شہر کو جلا کر رکھ دیا۔ شمر وہاں سے بھاگ کر یہاں سے بھی چل پڑا اور حلب کے علاقے میں پہاڑ کے دامن میں قیام کیا۔ شہر معمورہ کے رئیس عزیز نے قافلے کی آمد کی خبر پائی، لیکن کوئی توجہ نہ کی۔ رات کو جب سویا تو خواب میں دیکھا کہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ، حضرت ہارون علیہ السلام تشریف فرما ہیں اور زار و قطار رو رہے ہیں۔ مؤدبانہ عرض کیا، اے اللہ کے کلیم، اس اشک باری کا سبب کیا ہے؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے فرمایا، اے عزیز، یہ پیغمبر آخر الزماں کے لخت جگر جناب امام حسین کو یزیدیوں نے میدان کربلا میں شہید کیا ہے۔ اس دامن کو میں وہی مظلوم حسینی قافلہ ٹھہرا ہوا ہے۔ اس قافلے کے ساتھ امام حسین کا سر مبارک اور ان کی رفاقت میں شہید ہونے والے دوسرے شہداء کے بھی سر ہیں۔ تو جا اور نواسہ رسول کو ہمارا سلام پہنچا۔ شہر معمورہ سے کوچ کرنے کے بعد شمر نے حکم دیا کہ دن میں تو شہیدوں کے سروں کو نیزوں پر رکھا جائے، لیکن رات میں صندوق میں رکھ کر تالے لگا دیے جائیں اور 50 محافظین رات بھر پہرا دیتے رہیں۔ ان محافظین میں ایک شخص نے بیان دیا کہ ایک دن ہم لوگ جنگل میں ٹھہرے ہوئے تھے، رات آدھی گزر چکی تھی، ہمارے ساتھ پہرا دینے والے تمام لوگ سو چکے تھے، لیکن میں تنہا جاگ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں نیند نہیں آ رہی تھی کہ اچانک میں نے ایک ہیبت ناک آواز سنی اور اس کے بعد دیکھا کہ ایک شخص جن کا رنگ گندمی ہے، سفید لباس پہنے آسمان سے اترا، سر مبارک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صندوق سے نکالا اور سینے سے لگا کر بہت روئے۔ میں نے چاہا کہ ان کے ہاتھ سے سر چھین لوں کہ اچانک کسی نے پرجلال آواز میں للکارا اور کہا کہ خبردار، یہ حضرت آدم صفی اللہ ہیں۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں خوفزدہ ہو کر ٹھہر گیا۔ اتنے میں پھر آواز آئی، یہ نوح نبی اللہ ہیں۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ نیز دیگر انبیاء کرام تشریف لائے۔ آخر میں حضور سید کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے۔ تمام انبیاء کرام نے یکے بعد دیگر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو چوما اور سینے سے لگایا۔ اس کے بعد ایک نورانی کرسی بچھائی گئی جس پر سرکار دو عالم تشریف فرما ہوئے اور تمام انبیاء کرام گرد و پیش مودب کھڑے ہو گئے۔
اب ایک فرشتہ آیا جس کے ہاتھ میں تلوار اور گریج آتشیں تھا۔ اس نے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑا۔ میں نے فریاد کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،